ਛੋਟੀਆਂ ਪਿੱਛੇ ਦਾ Hadi hadi hadi.
تكبير نارا تكبير نارا تكبير اگر ایس ڈی سی نو سپریم کورٹ تک نہ کسی کیا سا ایس ڈی سی نو دے تد گل کرنا جنہیں ایتھے 10 دن ساڈے ضائع کر کے پوچھو نے چیف جسٹس نو دے پہلے سیالکوٹ کا شیر کے جانا ہوگا کرینے مارے اوپر سے لے کے جائیں گے یہ لے جائیں گے انشاءاللہ عمران خان نے بول دیا میں انشاءاللہ لیڈر آ رہے ہیں عمران خان اللہ کو حاضر بدل کے اندر ہم اپنے قائد عمران خان کے لیے آج اپنی عمران تیرا ایک اشارہ حاضر حاضر نہ ہوں ہمارا عمران تیرا ایک اشارہ حاضر حاضر نہ ہوں ہمارا عمران تیرا ایک اشارہ حاضر حاضر نہ ہوں ہمارا عمران تیرے جان سے